لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم والصلاة والسلام علی اہلہ واللعنة علی مستحقہ اما بعد، فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ. پیغمبر اسلام کا بڑی مشہور و معروف جملہ، اور یہ بڑی مشہور و معروف حدیث کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر واجب ہے، اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے حکیم خاور نواب صاحب اور یہاں کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے ایک مدرسے کو قائم کیا، مدرسہ باب العلم کو، کہ جس میں بچوں کو دینی تعلیم دی جاتی ہے، اور انہی بچوں کا جو دینی تعلیم انہیں سال بھر دی جاتی ہے، پھر سال کے آخر میں ان بچوں کا امتحان لیا جاتا ہے اور ان کی کوششوں کے مطابق انہیں انعامات سے نوازا جاتا ہے، اور ماشاءاللہ کیا کہنے کہ جو انعامات کو مہیا کرایا ہے وہ ہمارے ڈاکٹر ظفر صاحب ہیں. ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم سے کہ پروردگارہ حکیم خاور نواب صاحب اور ہمارے ڈاکٹر صاحب اور جو بھی یہاں انتظامیہ ہے جنہوں نے دینی تعلیم کا بندوبست کیا ہے، پروردگار عالم انہیں تمام آفات و بلا سے محفوظ رکھے. آئیے اسی کے ساتھ ہم یہ انعامات کی تقسیم کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے جو انعامات کا سلسلہ ہے ہم شروع کرتے ہیں مولانا باقر مشہدی صاحب سے، کہ ماشاءاللہ اس لیے کہ یہاں بزرگ عالم دین بھی ہیں، لہذا شروعات کرنا بہت ہی اچھا ہے مولانا صاحب سے. آئے بسم اللہ. دوسرا خود ہمارا ہے. اب ہے جو بچے ہیں جنہوں نے یہاں تعلیم حاصل کی ہے اور ان کی کامیابیوں کے مطابق پہلے، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ انعامات سے نوازا جائے گا، تو جنہوں نے سارے سال محنت کی اور پہلے نمبر پر آئے ان کا نام ہے زویا فاطمہ. گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنا انعام. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اب جو سیکنڈ ہیں وہ لائبہ فاطمہ ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. ماشاء اللہ ان سے بڑا انعام ہے، ان کی کوششوں کا نتیجہ ہے. ماشاء اللہ اللہ کامیاب کرے. اللہ ماشاء اللہ اللہ محمد. ادھر اب جو تیسرے نمبر پہ طالب علم ہیں ان کا نام ہے علی شان، وہ آئے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل. اب میری گزارش ہے علی حیدر سلمہو سے کہ وہ آئیں اور اپنے انعام کو لیں. اس کے بعد عہد حسین سلمہو، شاید وہ ابھی آئے نہیں ہیں. بہرحال عروج فاطمہ، رباب فاطمہ.
کے بعد اسد رضا۔ اس کے بعد علی عباس۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اللہم صل علی محمد۔ ان کا بھی نام زیادہ بڑا ہے۔ انامتا فاطمہ۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ عمار حسن۔ ادھر دیکھنا۔ ارسلان حسین۔ فیضان حیدر۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ فاطمہ محمد مسلم بھی نہیں ہے۔ احمد نواب صاحب۔ اچھا ابراہیم بھی۔ اب طالب علموں کے بعد جو یہاں کے انتظامیہ ہیں انہیں بھی ان کی خدمت کے مطابق سال بھر میں ان کو بھی انعامات سے نوازا جاتا ہے، اس لیے کہ یہاں بہت سارے پروگرام ہوتے رہتے ہیں اور ان میں بہت ہی جی جان سے لگے ہوتے ہیں اور ساری خدمات کو انجام دیتے ہیں، لہٰذا اسی اعتبار سے ان کو بھی سال میں 18 ذی الحجہ کو انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ لہٰذا آئیے اب جناب شباب عالم صاحب۔ جناب آل رضا صاحب۔ اچھا جناب سرتاج حسین صاحب۔ اس کے بعد سپتین رضا صاحب۔ سمیر رضا صاحب۔ سہیل بھائی۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اللہم صل علی جناب غلام رسول صاحب۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔
जनाब जावेद साहब। जावेद साहब जनाब मोहसिन साहब। मोहसिन को भेजिए। मोहसिन अल्लाह जनाब काजिम हुसैन साहब। जनाब जाबिर हुसैन साहब। जनाब साबिर साहब। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد جناب مبارك صاحب عمران صاحب جناب عمران صاحب اچھا مبارک حکیم صاحب اللهم صل على جناب انصار حسین صاحب تقسیم انعامات کا سلسلہ ختم ہوا اب اس کے بعد محفل کا آغاز ہونے جا رہا ہے لہٰذا آغاز محفل سے پہلے میں تلاوت کلام پاک کے لیے جناب عارف حسین صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے اس محفل کا آغاز کریں